जो शेर अफजल मरवत है मेरे ख्याल में फॉरेन रिलेशन पीटीआई की कमेटी का हेड होगा शायद। हाँ, हमें भी समझ नहीं आ रही क्या काम बनता है। उनका काम ही नहीं बनता फॉरेन पॉलिसी के ऊपर पहुंच जाएं। आप अपने मुल्क की फिक्र करें। आप शेर अफजल मरवत को फिक्र करनी चाहिए कि जाकर लोगों के रैलीज को कंडक्ट करें जो उनका स्किल सेट है। और इमरान पहला पैगाम ये था कि कोई डील का लफ्ज ना इस्तेमाल करें, ना वो डील कर रहे हैं और वो काफ़ी एक किस्म का गुस्सा कर रहे थे। ये बारी बारी मैं डील का लफ्ज क्यों सुन रहा हूँ? उन्होंने कहा मैं कोई डील नहीं कर रहा हूँ। पहले वो चाहते हैं कि हुकूमत जो है जो चोरी किया हुआ मैंडेट है वो वापस करे। 8 फरवरी के रिजल्ट्स लोगों को वापस दिए जाएं। दूसरा, जितने भी कैदी हैं जो बेगुनाह लोग जेलों के अंदर हैं उनको रिहा किया जाए, चाहे वो मिलिट्री जेलों में चाहे दूसरी कैद में ना। उसके बाद हमें कोई पता चले कि अगवा किया जा रहा है। उन्होंने साजिश आपके मुल्क के साथ नहीं की, साजिश हमारे अपने लोग करते हैं। वो तो अपने मुल्क के मफाद में काम करेंगे, उनके नुमाइंदे। हम खुद अपने मुल्क में साजिश करते हैं, अपने मुल्क का नुकसान खुद पहुँचाते हैं। ट्रम्प के आने और जाने से हमारा क्या ताल्लुक है? वो तो अमेरिका का प्रेसिडेंट है। अब मुझे नहीं पता मरवत ने क्या कहा है, मुझे कोई आइडिया नहीं है। इमरान खान अपने मुल्क की फिक्र कर रहे हैं और वो ये नहीं देख रहा कि बाहर कौन आता है और कौन जाता है। और अगर मरवत ने बात की है तो ये मरवत साहब ने ये कहा था कि अभी क्योंकि ट्रम्प सदर जो अगर बनेंगे तो बीच में जो 2 से 3 मंथ होते हैं तो अमेरिका की जो एस्टेब्लिशमेंट है वो आज़ाद हो जाती है, तो उस दौरान पाकिस्तान में कुछ चेंजेस जो है वो मुमकिन हो सकते हैं। मुझे मेरे ख्याल में फिर जो शेर अफजल मरवत है मेरे ख्याल में फॉरेन रिलेशन पीटीआई की कमेटी का हेड होगा शायद। हाँ, हमें भी समझ नहीं आ रही क्या काम बनता है। उनका काम ही नहीं बनता फॉरेन पॉलिसी के ऊपर पहुंच जाएं। आप अपने मुल्क की फिक्र करें। आप शेर अफजल मरवत को फिक्र करनी चाहिए कि जाकर लोगों के रैलीज को कंडक्ट करें जो उनका स्किल सेट है। और इमरान पहला पैगाम ये था कि कोई डील का लफ्ज ना इस्तेमाल करें, ना वो डील कर रहे हैं और वो काफ़ी एक किस्म का गुस्सा कर रहे थे। ये बारी बारी मैं डील का लफ्ज क्यों सुन रहा हूँ? उन्होंने कहा मैं कोई डील नहीं कर रहा हूँ। पहले वो चाहते हैं कि हुकूमत जो है जो चोरी किया हुआ मैंडेट है वो वापस करे। 8 फरवरी के रिजल्ट्स लोगों को वापस दिए जाएं। दूसरा, जितने भी कैदी हैं जो बेगुनाह लोग जेलों के अंदर हैं उनको रिहा किया जाए, चाहे वो मिलिट्री जेलों में चाहे दूसरी कैद में ना। उसके बाद हमें कोई पता चले कि अगवा किया जा रहा है, लोगों को यहाँ से उठा लिया जाता है बगैर किसी केस के। वो भी उन्होंने कहा है कि ये चीज़ें जब हो जाएंगी फिर अब गौर से सुने जो लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया, कहते हैं उसके बाद हम तैयार हैं बातचीत करने के लिए जो पाकिस्तान के लिए बात होगी और पाकिस्तान के मफाद जो होंगे हम फिर उसके ऊपर सबसे बात करने लगे। बस सर, मैम इस हुकूमत से बात करेंगे, इस हुकूमत से बात करेंगे या पहले की तरफ? आप फिर से मैं सुनो, आपने सुना नहीं मैंने क्या कहा? जब 8 फरवरी का रिजल्ट के पास आप जाएंगे वापस तो इन्हीं की हुकूमत होगी, पीटीआई की हुकूमत होगी, क्योंकि मैंडेट इन्हीं का चोरी हुआ है। तो इसलिए जिससे बात करेंगे फिर ये कहते हैं जब आप मैंडेट वापस हो जाएगा 8 फरवरी का और ये 9 फरवरी का रिजल्ट कैंसिल होगा जो चोरी का है, तो फिर हम पाकिस्तान के मफाद के लिए बातचीत करेंगे। आपकी जगह लफ्ज़ तो सुने बातचीत। और वो कहते हैं ताकि ये जो सारी कैसराइयाँ हो रही हैं डीलों की, ये आप प्लीज़ ये लफ्ज़ इस्तेमाल करना बंद कर दीजिए। मैम, आज जो केस की समाअत थी 3:30 बजे तक केस शुरू ही नहीं हुआ। समाअत मुलतवी होती है और जो केस है वो लेट उसकी वो स्टार्ट होती है। आपको समझ आना चाहिए कि जो प्रोसिक्यूशन वाले हैं आज तो उन्होंने एक साइफर को फॉरेन ऑफिस से, आप देखें यहाँ फॉरेन ऑफिस है, सामने प्राइम मिनिस्टर ऑफिस है,
یہ کل 2 منٹ کا راستہ ہے. آج پورے 1 گھنٹے لگا کر وہ سائفر کو انہوں نے بتایا ہے کہ فورن آفس سے پرائم منسٹر آفس چل کے کیسے گیا ہے. تو اگر 1 گھنٹہ لگائیں گے تو آپ سوچیں بھی سائفر نے کہیں واپس بھی جانا ہے. تو اگر ان کا ارادہ پروسیکیوشن کا یہ ہوگا کہ اس طرح گھسیٹیں تو میرا خیال ہے جج صاحبان کو بھی ان کی یہ ذمہ داری بنتی ہے. اور یہ عام طور پہ ججز اجازت ہی دیتے کہ آپ اس طرح گھسیٹیں اور ٹائم ضائع کریں گے ان کا. تو اگر وہ ٹائم ضائع کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں تو ججز میرے خیال میں خود تنگ آ جائیں گے اور آئندہ کے لیے ان کو روکنا پڑے گا پروسیکیوشن کو. بے تکا خرید کھینچ رہے ہیں. صاحب نے ان کے وکیل بھی ہیں اور انہوں نے ان لوگوں کی کافی مدد کی ہے پچھلے 1 سال میں. تو آج اگر وہاں کے جو لوگ ہیں جو وہاں پہ ہمارے قیدی ہیں بے گناہ قیدی ہیں ان کی مدد کرنے والے شفقت امان کے اگر بھائی کو اٹھا لیں تو آپ خود سوچیں کہ یہ انہوں نے کیوں کیا. کیونکہ یہ سارے بے گناہ لوگوں کے کیسز لڑ رہے ہیں. بات چیت ہوگی اس میں خان صاحب کی رہائی کا مطالبہ بھی کیا جائے گا. جو بات چیت ہوگی اس میں خان صاحب کی رہائی کا مطالبہ کیا جائے گا یا عدالتوں کی رہائی ہوگی. خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے جو آپ نے کہا ہم بات چیت کرنے کے لیے نہیں آپ نے بیٹا جوان بچے ان کو پہلے ٹریننگ دینی پڑے گی. آپ نے ٹیچر سنا ہی نہیں. پہلا اسٹیپ کیا ہے؟ آپ ٹیچر سناتی ہوں آپ کو. پہلا اسٹیپ کیا ہے؟ 8 فروری کا مینڈیٹ واپس کیا جائے گا. جب 8 فروری کا مینڈیٹ آئے گا تو کس کی حکومت ہوئے گی؟ PTI کی حکومت ہوئے گی انشاءاللہ. تو پہلا تو مطالبہ یہ ہے مریم نواز ہوئے گی یا عاصم منیر ہوگا اور کون کر رہا ہے یہ سارا تماشا جو ملٹری جیل میں ہو رہا ہے. اور جو ان کے رشتہ دار آ کر بتا رہے ہیں یہ جوان بچے پاکستان کا اثاثہ ان کے ساتھ جو ان کی ہیوملیشن وہاں پہ ہوتی ہے جو ہمیں پتہ چلا ہے. حسان نیازی کو 11 دن آئسولیشن میں رکھا گیا کیونکہ اس نے تھوڑا شور مچایا کہ ان باقی لوگوں کو مت تنگ کریں. آپ کو پتہ ہے عباد فاروق کا بھائی اور اس کا بیٹا باپ کے غم میں 6 سال کا بچہ انتقال کر گیا تھا. اس کو میں چھوٹے سے مار کو شہید کہوں گی. ٹھیک ہے. اب اس کے غم میں جس باپ نے اپنا غم سب سے مل کر کم نہ کر سکا اپنے گھر والوں سے اب اس کے اوپر ذہنی تکلیفات ہیں. اس کو تکلیف ہے. اس کو نفسیاتی تکلیف ہے. اب اس کو جا کے جب یہ تنگ کرتے ہیں یا اس کی تذلیل کرتے ہیں یا اس کو ہیوملیٹ کرتے ہیں تو وہ آپ سوچیں کہ اس کے اوپر کیا گزری ہوگی جس کے لیے حسان نیازی نے اس کا اور تھوڑے سے اور لوگوں کو جن کو یہ تنگ کر رہے تھے ادھر نچلا عملہ اس نے اس کے اوپر شور مچایا. تو کیا کیا حسان نیازی کو کسی کوٹری میں پھینکا ہے 11 دن کے لیے اور اس کو یہ دھمکی دی ہے کہ اگر دوبارہ کرو گے پھر ڈال دیں گے. اور پھر لوگ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ مت بات کرنا کہ یہ ملٹری جیل تھا. وہ پتہ نہیں ان کے اوپر اور کیا ظلم کریں گے کیا کر لیں گے. مار دیں گے ہمارے سارے بچوں کو. اس لیے مار دیں گے کیونکہ ان کو ڈر لگ رہا ہے. اگر ان کو ڈر لگ رہا ہے ان کو اور ڈرنا چاہیے. اگر ان بچوں کو کچھ ہوتا ہے یہ بھول جائیں کہ ہم یہاں چپ کر کے بیٹھے رہیں گے. ایک جو ظلم کر رہے ہیں اس کو بھی ڈرنا چاہیے. یہ بس بہت وقت ختم ہو گیا ہے. اگر ہمیں دھمکی کسی نے اور آئندہ دی کہ ملٹری جیل کے اب کی بات نہیں کرنی تو اور حسان نیازی کی بات نہیں کرنی یا عباد فاروق کی بات نہیں کرنی یا جو اور لوگ ہیں ملٹری جیل میں بات نہیں کرنی تو پھر ہم اپنی عدالتوں کے باہر آ کے بیٹھ جائیں گے کہ ہمارے سارے بچوں کو یا رہا کیا جائے یا ان کو سزا دی جائے. اور سزا بھی ملٹری جیل میں نہیں ہوئے گی. ایک کرنل صاحب نہیں کریں گے کیونکہ ان کا کام نہیں ہے سزائیں دینا. ہمارے پاس یہاں پہ کورٹ ہے. ان کا یہاں پہ ٹرائل چلنا چاہیے. یہ جتنے بھی ہیں ان کا ایویڈنس سامنے آنا چاہیے. بتائیں کہ کیا وجوہات ہیں. بتائیں CC جو کیمرہ فوٹیج ہے وہ دکھائیں. یہ سارا کچھ اب ہم بھی یہاں بیٹھ کے لا کافی سمجھ گئے ہیں. ان کورٹس میں لے کر آئیں ہائی کورٹ میں لے کر آئیں ہم بھی سنیں گے اور آپ بھی سنیں گے. اور انشاءاللہ ان بچوں کو کچھ نہیں ہونا چاہیے. اگر وہ ہمیں دھمکیاں دے سکتے ہیں ہم بھی ان کو وارننگ دے سکتے ہیں کہ ہمارے بچے بزرگ جتنے آپ نے ملٹری جیل میں رکھے ہوئے ان کے ساتھ کچھ نہیں ہونا چاہیے. جو کرنے والے ہیں وہ بھی تیار ہو جائیں سزا کے لیے کیونکہ یہ ظلم ہے اور یہ بے انصافی ہے. بہت شکریہ.